میں گزارش کروں گا جناب وفاقی سیکٹری ملک طاہر سرفراز عوان صاحب سے کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اہلیان خوشاب دل خوش کر دیا آپ نے آج یہ عوام کا سمندر پاک فوج کے لیے ریفرنڈم ہے پاک فوج پاک فوج جیسا کہ پہلے ہمارے بھائی امیر حیدر صاحب نے بتایا کہ یہ ایک بین الاقوامی سازش تھی ہماری دھرتی کی فوج کی املاک نقصان اور ہمارے وعدہ کی تصدیق کرنے کی ہے انشاءاللہ تعالی آئندہ خوشاب فوج کی دھرتی ہے سپاہ کی دھرتی ہے آئندہ انہوں نے اگر میلی نظر سے بھی دیکھا تو ہم ان کا گربان پکڑیں گے اور خوشاب سے بھگا کے